अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकास गौरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही अहम है क्योंकि आज जो मैं बात करूंगा वो एक ऐसी खतून के बारे में बात करूंगा जिनका बनी गाला से इंतहाई गहरा ताल्लुक़ है और उन पर अरबों रुपए की करप्शन का जो है वो इल्ज़ाम लग चुका है, जिसकी तस्दीक भी हो चुकी है। तहकीकाती इदारों ने उस पर काम भी शुरू कर दिया है। ये क्या मामला है, उस खतून का ताल्लुक़ किस शहर से है, किस गाँव से है और उन्होंने उस गाँव में हुकूमती जो फंड्स हैं वो कितने लगाए हैं और कितने लगवाए हैं, ये सारी बातें आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा ये भी बात करेंगे कि पंजाब असम्बली का जो इजलास है जिसमें कायदे-ए-बान का इंतखाब होना है वो क्यों नहीं हो पा रहा, और आज जो गवर्नर हाउस में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मीटिंग बुलाई उसमें कितने अरकान शरीक हुए और क्या उन्होंने जो थी वो हिकमत अमली बनाई, इस पर भी बात करेंगे। फिर जो गद्दार गद्दार का खेल खेला जा रहा है उस पर भी मैं बात करूंगा। तो तीन जो है बहुत अहम टॉपिक्स हैं आज के, आपने जाना कहीं नहीं है, जुड़े रहना है। तो सबसे पहले हम बात शुरू करते हैं फराह खान की। जी, फराह खान बड़ा ही पुरस्कार जो है वो एक करैक्टर है। आपको याद होगा कि जब इमरान खान ने हुकूमत संभाली तो वो जब लाहौर आया करते थे अपनी अहलिया के साथ, तो जो बुशरा इमरान थी, जो इमरान खान की हालिया वाइफ हैं, वो अक्सर जब फाउंटेन हाउस या किसी भी दौरे के दौरान अपनी एक सहेली को जो है वो साथ लेकर जाया करती थी जिसका नाम था फराह खान। इस तरह जो है वो फराह खान मीडिया की और लोगों की नज़रों में आई और लोगों ने देखा कि जनाब ये तो वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया के बड़े जो है वो क्लोज हैं। तो अब लेकिन किसी का इस तरफ ज़हन नहीं गया कि ये सारा मामला चल क्या रहा है। फिर उसके बाद जो थी वो फराह खान ने जो है वज़ीर आला हाउस में उनको एक कमरा अलॉट किया गया जहां पर वो बैठना शुरू हो गई और कुछ मामला जो हैं वो देखना शुरू हो गई। कई जो मीडिया के ज़राए हैं, जो सोर्सेज हैं, उन्होंने इस बात को भी कंफर्म किया है कि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने सारे जो मामलात हैं कि किसकी ट्रांसफ़र कब होनी है, किसकी पोस्टिंग कहाँ होनी है, ये सब अपने हाथ में लेना शुरू कर दिए। और वज़ीर आला जो उस्मान बुज़दार हैं उनको भी इस सारे मामले का पता था कि ये क्या चल रहा है, लेकिन दानिस्ता एक खामोशी रखी गई। और कल अलीम खान ने तो बाकायदा इस बात का इंकशाफ किया कि उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को इस सारे मामले से मुतल्लिक जो है वो मैसेज किया और उनका जो जवाब है इमरान खान साहब का वो भी अलीम खान के दावे के मुताबिक उनके पास है। तो ये जो फराह खान है, कहा जा रहा है कि उन्होंने एक डीसी लगवाने का जो रेट था वो 3 करोड़ रुपए था जो उन्होंने वसूल किया। इस तरह जो पोस्टिंग थी मुख्तलिफ सरकारी महकमों में वो भी उन्होंने करवाई। और फिर ये जब सारा मामला मीडिया में आया, इसके ऊपर जो है वो पीपल्स पार्टी के लोगों ने बात की, नून लीग के लोगों ने बात की, तो सबके कान खड़े हो गए। तो जनाब खबर में आपको जो देनी थी वो ये है कि फराह खान इस वक्त दुबई में मौजूद हैं और वो लाहौर एयरपोर्ट से उनको फ़रार करवाया गया है। और जब वो फ़रार हुई तो उनको एक मुकम्मल सिक्योरिटी स्क्वाड जो पुलिस का था उसकी सिक्योरिटी में एयरपोर्ट पहुंचाया गया। उन्होंने बुर्का पहन रखा था और उनको पूरी तसल्ली से सारी चीज़ों से बचा के निकाल के तो जनाब जहाज़ पे बिठाया गया और वो जो हैं वो दुबई रवाना हो गई। लेकिन जो सबसे मज़े की बात है कि जो लाहौर में उनकी रिहाइशगाह है वहाँ पर अभी तक पुलिस की जो है वो सिक्योरिटी तैनात की गई है। और बड़ा ही अजीब ये मामला है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि एक जो शख्सियत हैं जिनके पास कोई बज़ाहिर हुकूमती ओहदा भी नहीं और उनका जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ से एक ज़ाती ताल्लुक़ है लेकिन पार्टी से वो इतनी इन नहीं, तो ये सारा जो गेम थी वो किस तरह खेलती रहीं, इस बारे में इंकशाफात सामने आ रहे हैं। जब मैंने अपने सोर्सेज से जो थी वो सारी मालूमात ली इस बारे में तो मुझे पता चला कि जो फराह खान हैं उनका ताल्लुक शेखपुरा के करीब माछी के गांव से हैं। अब माछी के गांव से ताल्लुक होने का मतलब आप खुद निकाल लें कि वो जो है वो किस कबील से या किस गांव से उनका ताल्लुक है और क्या मामला होगा। बहरहाल इस वक्त जो उनका गांव है वो एक मॉडल विलेज बन चुका है। शेखपुरा के बाकी जो देहात हैं वहाँ पर टूटी फूटी सड़कें हैं और ना पीने का साफ पानी है ना कुछ और है, लेकिन उनके गांव माछी के में जो है वो पक्की सड़कें बनाई गई हैं, डिस्पेंसरी बनाई गई है, हॉस्पिटल बनाया गया है, लंगर खाना बनाया गया है और यानी कि मौजां जेड़ियां ने वो सरकारी पैसे ते लगियां पईयां ने। तो ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने जो अपने ससुर की एक जो सोसाइटी है उसको भी इलीगल सोसाइटी को लीगल करवाया। अब जो अंदर की खबर है वो ये है कि ये सारा मामला तो सामने आ गया और खान साहब ने तो पहले ही जनाब इस बात का इजहार कर दिया था कि उनकी जो फैमिली है उसके बारे में अब बातें की जाएंगी, उनकी अहलिया जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं,
تو یہاں پہ مینوں پنجابی دا وہ لطیفہ یاد آ رہا ہے کہ جدوں وہ کہتے ہیں کہ ایک لڑکی نے گھر سے بھاگنا تھا تو اس نے پہلے ہی کہہ دیتا کہ کل تہاڈے گھر وچوں ایک بندے نے کٹ جانا ہے. تو جناب بندے نے گھٹنا ہے اور یہ ساری باتیں میڈیا میں بھی آنی ہے کیونکہ اس خاتون کا جو ڈائریکٹ تعلق ہے وہ بشرا عمران سے ہے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں. اور بنی گالہ کے اندرونی جو ذرائع ہیں وہ اب یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ ان قریب وہاں بھی یہ ایک آپشن پر غور ہو رہا ہے کہ اگر حالات جو ہیں وہ قابو میں نہ آئے تو پھر بنی گالہ سے ایک اہم شخصیت جو ہیں وہ پاکستان سے باہر چلی جائیں گی. اور اس کے لیے جو آپشن سوچی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ پہلے عمرہ کرنے جائیں گی اور اس کے بعد پھر وہاں سے کہیں ان کا جو ہے انتظام وغیرہ کیا جائے گا اور وہ کچھ عرصہ پاکستان سے باہر گزاریں گے. تو ابھی یہ خبر جو ہے وہ اڑتی اڑتی ہمارے پاس بھی آئی ہے تو میں نے کہا اپنے ناظرین سے شیئر کروں. بہرحال پاکستان ہے, یہاں پر سب کچھ ہو سکتا ہے. تو یہ ایک عجب کرپشن کی جو تھی وہ گجب کہانی جو سامنے آئی ہے. تو جو میرے پاس ایک اور اطلاع ہے وہ بھی چلیں آپ کو دے دیتا ہوں کہ جو حکومتی ادارے ہیں انہوں نے جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہوئی ہے پولیس میں بھی اور دیگر محکموں بھی اور جتنے ڈی سی لگے ہیں اس حالیہ عرصے کے دوران اور ان سب کی جو ہے وہ تفصیلات طلب کر لی ہیں. تو میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ جناب ان سب پھڑے جان کے جب ڈیٹیل سامنے آئے گی تو پھر بچنا کسی نے کوئی نہیں. اب اگلی جو ہمارا ٹاپک ہے اس پہ چلتے ہیں, وہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس. تو پنجاب اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ ابھی ہونے کا بالکل کوئی چانس نہیں ہے. پہلے یہ لگ رہا تھا کہ ایک دو دن میں اجلاس ہو جائے گا لیکن وہ 16 اپریل تک اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ جناب بندے نہیں پورے اور خان صاحب نے آج گورنر ہاؤس اجلاس میں یہ سب کو وعدے کر دیا ہے کہ ستّے خیرہ نے تسی بندے پورے کرو اسی ادو اجلاس کریں گے. یعنی کہ جب خان صاحب کو یہ امید ہو جائے گی کہ وہ میچ جیتیں گے میچ اسی وقت ہوگا, ورنہ یہ میچ نہیں ہونے والا اور اگر ہو بھی گیا تو بھی اس میں رکاوٹیں پیدا کی جائیں گی. اور اب آتے ہیں جناب غداری کے کارڈ کی طرف. تو میں ذرا اپنے ناظرین کو ان سے ڈائریکٹ بات کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہر ملک کے دوسرے ملک سے مفادات ہوتے ہیں. سب سے پہلے آپ جو سفارتی تعلقات ہیں اور کسی ملک کے مفادات ہیں اس تھیوری کو تھوڑا سا سمجھیں کہ ایون کہ جو پاکستان ہے وہ اپنے دشمن ملک میں بھی اپنے مفادات رکھتا ہے. ہم بطور پاکستانی بھی انڈیا میں بی جے پی کی جو حکومت ہے اس کو زیادہ پسند نہیں کرتے کیونکہ وہ انتہا پسندی کے رجحانات پائے جاتے ہیں. مودی کا جو سابقہ ریکارڈ ہے وہ بھی اچھا نہیں لگتا. تو پاکستانی جو ہیں وہ کانگریس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں اور اسی طرح ہماری جو تھنک ٹینکس ہیں اور جو ہماری لابیز ہیں وہ بھی کانگریس کے بارے میں ایک مثبت رائے رکھتی ہیں, جبکہ بی جے پی جو ہے وہ اس کے بارے میں سخت اوپینین رکھتی ہیں اور ان کو پسند نہیں کرتی ہیں. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اسی طرح اگر ہم سعودی عرب کی بات کریں تو جناب سعودی عرب پاکستان میں ایک دو مذہبی جماعتوں کو سپورٹ کرتا ہے, یہ بات ہر کوئی جانتا ہے. اگر ایران کی بات کریں تو ایران جو ہے وہ ایک سیاسی جماعت کو سپورٹ کرتا ہے, ان کو جو ہے وہ ان کی حمایت کرتا ہے اور ان کو وہ اچھے جو ہے اپنے جب بھی ان کی حکومت آئے اچھے پیکیج دیتا ہے اور اچھے طریقے سے ان کو انٹرٹین کرتا ہے. تو یہ ایک دنیا کا جو جتنے بھی ممالک ہیں اس کا ایک سفارتی سسٹم چل رہا ہے کہ ہر جو وہ ملک ہے وہ اپنے مفاد کے لحاظ سے وہ دوسرے ملک میں اپنی پریورٹیز جو ہیں ان کا تعین کر لیتا ہے اور پھر کرتا ہے. اب اس میں غداری کا جو عنصر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف بڑی شدت سے کھیل رہی ہے اور اب وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ ہر خطاب میں اور ہر تقریر میں غدار اور پوری قوم میں, کیونکہ ہماری جو قوم ہے اس کے دو کمزوریاں ہیں اور یہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ ایک اس کی جو کمزوری ہے وہ ہے مذہب, کہ اگر آپ کسی کو کافر کہہ دیں تو جناب سارے اڑ کے آ جائیں گے, وہ بھی آ جائے گا جنہیں شاید 2 ہفتے دی نماز بھی نہ پڑھی ہو یا جمعہ بھی کدی نہ پڑھے ہوئے. اسی طرح اگر آپ کسی کو غدار کہتے ہیں تو سارے ہی محب وطن جو ہیں وہ بن جائیں گے. اور کشمیر ڈے بھی ہم مناتے ہیں اور اس کے بعد جناب ہم ہندی فلمیں بھی دیکھتے ہیں اور اس کے بعد ہم امریکی کپڑے بھی پہنتے ہیں. تو ہماری جو ہے چونچوں کا مربع جو ہے ہمارا معاشرہ اس کی ایک واضح تصویر ہے. تو یہ جو غداری کا کارڈ ہے یہ وزیر اعظم صاحب اب بڑی شدت کے ساتھ کھیل رہے ہیں کیونکہ ان کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ اس کے علاوہ
ان کے پاس اور کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ جو عوام ہے، جو اپنے ووٹرز ہیں، ان کو مطمئن کر سکیں، کیونکہ وہ اگر بجلی کی بات کریں گے تو وہ بھی مہنگی ہے، اگر وہ آٹے کی بات کریں گے تو وہ بھی مہنگا ہے، پیٹرول کی بات کریں گے، ڈالر کی بات کریں گے، گیس کی بات کریں گے، جس بھی وہ اشیاء خورونوش یا ملکی معیشت کی بات کریں گے، تو ہر چیز جو ہے وہ تحریک انصاف کے دور میں زمین سے آسمان پر جا پہنچی ہے، عام آدمی کا گزارا مشکل ہے۔ تو جناب خان صاحب نے ایک ہی سوچی ہے کہ غدار غدار دا کھیڈ کھیڈی جاؤ تو جناب سب نو وچ لپیٹ دیو، یعنی کہ اگر آپ ان کے خلاف ہیں تو پھر آپ غدار ہیں، اور اگر آپ ان کے حمایتی ہیں تو پھر آپ محب وطن ہیں۔ تو میرے خیال میں اس روش کو اور اس روایت کو اب ختم کرنا چاہیے، اور اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ جو ہے وہ پسند آیا ہے تو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور اس کو شیئر ضرور کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔